बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पॉलिटिकल मैटर के साथ जवाद शमसी आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, इंतज़ार की घड़ियां ख़त्म हुई। बड़े डेट्स बदलने के बाद आखिरकार बजट अनाउंस हुआ। उसकी वजूहात तो मैं बार बार बात करता रहता हूं उसके ऊपर। कभी गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन की बात होती है, कभी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हवाले से बात होती है। ये सारी सियासी बातें हैं, लेकिन जब बजट आ जाता है तो वो भी सियासी हो तो फिर अवाम का क्या बनेगा। इस वक्त जो लफ्ज़ों का हेर फेर है और ये जो गोरख धंधा है उसमें तब्दीलियां कर करके, टैक्सेस की भरमार करके अवाम का जीना तो मुहाल है ही। लेकिन मैं आज के प्रोग्राम में गुफ्तगू जो करूंगा कि जो बजट आया इसमें कुछ अवामी वेलफेयर का कोई सिलसिला है, या ताजरों की बेहतरी की कोई बात है, या किसानों के हवाले से कोई ऐसी उम्मीद नज़र आती है कि वो भी मुतमईन हो जाएं, या इंडस्ट्रियलिस्ट जो है उसके लिए कोई नवीद है, या जो बाहर से जो इन्वेस्टर जो है उसके लिए कोई अट्रैक्शन है। ये सब बातें हैं या नहीं हैं, ये आज मेरे सवालात होंगे। और मेरे मेहमान गिरामी किसी तारफ़ के मोहताज नहीं हैं। पहले मेरे मेहमान हैं जनाब डॉक्टर कैस असलम साहब। बहुत शुक्रिया जी, आप प्रोग्राम में तशरीफ लाए। उनके साथ तशरीफ रखते हैं जनाब इंजीनियर सुहेल लाशारी साहब, साबिक सदर चैम्बर ऑफ कॉमर्स लाहौर। वेलकम करते हैं जी प्रोग्राम में। आगाज करते हैं हम सुहेल लाशारी साहब से। लाशारी साहब, मुझे बताइए कि इस वक्त जो बजट आया है ओवरऑल अगर आप इसका अहाता करें तो कैसे करेंगे? देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, जो बजट आया है ये बुनियादी तौर पे तो हमारी जो इकॉनमी है वो टैक्स इकॉनमी होती चली जा रही है, जिस पे ग्रोथ की तरफ ध्यान कम होता है। और दूसरा ये, जैसे आपने भी कहा कि ये सियासी बजट ज़्यादा होता है कि सियासतदानों को क्या मिलेगा, हल्के में कैसे पैसे जाएंगे। आप देख रहे थे कि पीपल्स पार्टी ऐवान में आने को भी तैयार नहीं थी, रास्ता उनको मनाया गया और वो भी बजट की जो तकरीर थी उसमें शामिल हुए और वहाँ आके बैठे, जिसने इसको सियासी रंग दे दिया। अब बात ये है कि फिगर्स को आगे पीछे करना और ये हमारा वतीरा रहा है, मगर इस दफ़ा चूँकि इन्होंने ग्रोथ रेट भी कहा कि 4% के करीब होगी, जो कि पिछली दफ़ा 3.5 थी। अब देखते हैं क्या होता है। इसी तरह इन्होंने बाकी के भी जो हदाफ पूरे नहीं हुए, मगर जो इन्होंने टैक्स मुसरात इकट्ठे करने की कोशिश की है वो तकरीबन $20 बिलियन के करीब रुपीज़ के करीब आ गए, सॉरी। तो ये सारा कुछ इकट्ठा करने के लिए इनको जो टैक्स बेस ब्रॉडन करने की हम बार बार बात करते हैं उसकी तरफ कोई ख़ास तवज्जो नहीं दी कि किस किस इंडस्ट्री को ये टैक्स लगाएंगे और किस किस इंडस्ट्री को ये कोई छूट देंगे। 1-2% आगे पीछे करने से तो कोई ऐसी मज़े की बात नहीं है। तनख्वाहों में इजाफा जो सरकारी बंदों का और अदरवाइज़ करना था, इन्होंने सोचा था कि 10% होगी, वो भी 7% किया है, पर चलो कुछ किया है इन्होंने। तो ओवरऑल अगर आप इसको देखें तो इसको बैलेंस करने की तो कोशिश की गई है कि जितनी भी इनके पास फिजिकल स्पेस है उसमें रह के हम क्या कर सकते हैं। चूँकि जब टेट सर्विसिंग हो जाती है उसके बाद सेंटर के पास पैसे ही नहीं बचते हैं, तो उनके कहा गया कि सूबे कुछ कंट्रीब्यूट करें, तो वो भी अग्रीमेंट क्वेश्चन की हो गई है। तो कहने का मतलब ये है कि जो एक विजन देना होता है, जो एक डायरेक्शन देनी होती है कि किस इंडस्ट्री को ये सपोर्ट करेंगे, किस इंडस्ट्री को ये डिस्करेज करेंगे, वो कहीं नज़र नहीं आया। ठीक है, यानी स्पेसिफिकली आप कोई बात नहीं ऐसी कर सकते कि फला अपना सेक्टर को इन्होंने कोई प्रमोट करने की कोशिश की है जिससे तमाम लोगों के आसानियां पैदा हों। देखिए, इस वक्त 2 इंडस्ट्रीज़ जो हैं वो इमर्जिंग हैं और उसमें हमें बहुत जल्दी अडॉप्ट कर लेना चाहिए, जिसको इंग्लिश में अर्ली अडॉप्टर्स कहते हैं। क्योंकि आपने अभी देखिए 5G में भी लेट कर दिया है, बाकी कामों में भी आप हमेशा 10-20 साल पीछे ही होते हैं। तो अगर आप मोबिलिटी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को, इन्होंने कहा हम जो पिछले साल टैक्स था वही रहेगा, तो अच्छा किया, चलो अच्छी बात है कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को आप ये प्रमोट करने की कोशिश कर रहे होंगे। उसके ख़िलाफ़ इंटरनल कंबस्शन इंजन के जो पहले से मैन्युफैक्चरर मौजूद हैं उनकी लॉबी बड़ी स्ट्रॉन्ग है, वो कोशिश कर रही होगी कि इन पे टैक्स बढ़े ताकि वो भी बिकते चले जाएं। इसी तरह सोलर एनर्जी पे भी उन्होंने कहा कि नहीं वो सिस्टम चलेगा। तो उससे यही है कि
घरों के ऊपर जो रूफ टॉप ख़ास तौर पे सोलर है उसको इनकरेज करना चाहिए। आप सुन के हैरान होंगे कि पाकिस्तान में 51.6% डोमेस्टिक बिल्स हैं, यानी कि बिजली का जो खर्चा है वो हमारे जो घरों का खर्चा है वो 51.6% है। और अगर यहाँ रूफ टॉप पे सोलर के साथ बैटरी लग जाती है और ऑफ द ग्रिड चले जाते हैं तो आप 51.6% बिजली बचा रहे हो, और वो जो बिजली बचेगी वो आप इंडस्ट्री को दे सकते हैं ताकि इंडस्ट्री अपनी थर्ड शिफ्ट भी चलाए। और उससे ये भी होगा कि जब आपके पास बिजली वाफर हो जाएगी तो आप बिजली की कीमत भी कम कर सकेंगे ताकि आप इंटरनेशनली कंपेटिटिव हो जाए। बिल्कुल ठीक। अच्छा डॉक्टर साहब आप हमेशा ही ज़ाहिर है इस पे बात करते हैं, बजटिंग के ऊपर जब सालाना बजट आता है तखमीने सामने आते हैं, और हम हमेशा ही खा मैं पीटीवी पे बैठा हूँ या दीगर चैनल्स पे प्रोग्राम कर रहा हूँ या हल्का अहबाब में हम बैठते हैं तो हम गोरख धंधा जो लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं उसकी वजूहात क्या हैं? क्योंकि मैंने किसी और मुल्क में ये लफ्ज़ बजट के लिए इस्तेमाल होते हुए नहीं देखा सिवाय अपने मुल्क के। इसकी वजह भी बयान कर दें ताकि कौम भी ये सुन ले कि क्या ये कोई हम कसूरवार तो नहीं है कि नेगेटिव वर्ड यूज़ करते हैं। शुक्रिया, बहुत बहुत। देखें, बात जहाँ मुझे नज़र आई है जो वो हैं फिगर्स, वो तो अब हर अखबार में हर टीवी पे आ गए, पता लग गया। मगर वो ये बात सही है जो आपने लफ्ज़ गोरख धंधे की बात की है कि मुझे याद है कि लशारी साहब तो उसको फिगर फजिंग का नाम देते हैं, आपने उसको उर्दू का नाम दे दिया है। बात कहीं और है, और वो बात टच की है लशारी साहब ने, बात इकोनॉमिक फिलॉसफी की है। इकोनॉमिक फिलॉसफी की है, इसमें चलें पॉलिटिकल फिलॉसफी को भी साथ आप ले आए। असल जो सवाल डिस्कशंस पार्लियामेंट में भी, पार्लियामेंट से भी बाहर होनी चाहिए कि हम इस मुल्क की आवाम की खुशहाली को एक सरमायादारी निज़ाम जिसके मैं हक में भी नहीं हूँ मगर चलें हम वो बिल्ड करना चाहते हैं, तो उसको तो आप कहाँ कहाँ फ़रोग देंगे, कैसे देंगे। हुकूमत का जो फ़िलॉसफी थी कि हुकूमत होगी, इंडिपेंडेंट होगी, लोगों को सपोर्ट देगी, उस क्योंकि वो चलना है उसको टैक्स लेना है, और इंसेंटिव है कि इंडस्ट्री चलेगी, एग्रीकल्चर चलेगी, सर्विसेज से पैसा आएगा, तो वो टैक्स का पैसा जो है वो ह्यूमन वेलफेयर पे होगा। तो अब जो फजिंग की आपने बात की या गोरख धंधे की बात की कि ये बात तो अब कई सालों से स्पेशली ये PML एन की हुकूमत जो है और वैसे दूसरी भी बार बार कहती हैं कि टैक्स दो, टैक्स इकट्ठा होना चाहिए, टैक्स का हदफ हम बढ़ा भी रहे हैं। क्यों टैक्स दो? हाँ, रीज़न क्या है जी? उससे मुझे लोग कहते हैं जी कि हुकूमत को चलना चाहिए, क्योंकि हुकूमत, हालांकि हमारी हुकूमत के पास वो सफ़ेद हाथी भी हैं, रेलवे भी है, यानी आपका कहना यह है कि हुकूमत चलाने के लिए टैक्स लगाया जाता है, अवामी वेलफेयर के लिए टैक्स नहीं लगाया जाता। जी, इससे भी आगे चला जाता हूँ। हाँ, रेवेन्यू ओरिएंटेड है ये सारे बजट, इकोनॉमिक ओरिएंटेड नहीं है। इकोनॉमिक ओरिएंटेड का मतलब ये है कि आप ग्रोथ देंगे, इंडस्ट्री को चलाएंगे, फूड सिक्योरिटी देंगे, एग्रीकल्चर को चलाएंगे, एक्सपोर्टेबल्स पैदा करेंगे ताकि आपके पास डॉलर आए और आपका इनकसार जो है कर्जों से कम हो। आप दोनों चीज़ें करेंगे, एक तरफ डिफेंस सिक्योरिटी भी देंगे, दूसरी तरफ इकोनॉमिक सिक्योरिटी भी देंगे, वेलफेयर भी देंगे, जो वेस्टर्न डेमोक्रेसी का बेसिक्स है, जिसको हम चलाने की कोशिश कर रहे थे। मगर हुआ ये है कि हुकूमत के एहलकार, जिसको हम ब्यूरोक्रेसी भी कहते हैं, और पॉलिटिकल जो पॉलिसी मेकर्स, सरकारी मशीनरी जी, जिसमें अपोजिशन भी शामिल है। असल में आजकल एक वर्ड इस्तेमाल हो रहा है, हम सरकारी मशीनरी कहते थे,
جو اپنا بلڈنگز کے لیے استعمال ہوتی تھی، اب انسانوں کے لیے میں انسانوں کی بات کر رہا ہوں. وہ ان کو یہ سمجھ آئی ہے کہ آپ اگر مفت گھر، مفت کاریں، ملازم، ایک خاص لائف سٹائل صرف وہ حکومت میں آ کے رکھ سکتے ہیں اور باقی قوم سے پیسہ اکٹھا کرنا ہے، تو پھر ہم ایک تھرڈ ورلڈ ملک رہیں گے. پھر یہ جو گورکھ دھندا کہہ رہے ہیں، ابھی جو میں قطع کلامی کر رہا ہوں، یہ گورکھ دھندا نظر آتا ہے اس میں. لاشاری صاحب بھی اس پہ بتائیں گے. میں ایک جج صاحب کی اپلیکیشن ریٹائرڈ جج کی پیش کر سکتا ہوں، جسٹس ریٹائرڈ ہائی کورٹ سے. ان کو 2000 یونٹ ابھی تک فری ملتا ہے. انہوں نے لکھا ہے کہ جی مجھے 2000 یونٹ فری نہیں چاہیے، مجھے اس کے پیسے دے دیے جائیں منتھلی جب تک میں زندہ ہوں. ٹھیک ہے جی، کیونکہ انہوں نے لاشاری صاحب دی گل تے عمل کر لیا ہے گا، انہوں نے سولر لوا لیا ہے گا. انہوں نے کہا 2000 یونٹ دے میں پیسے دینا شروع کر دو. تو یہ بھی تو عوام کے اوپر چھری ہے سر. سر میرا بچپن کا دوست اب ریٹائر ہو گیا، میری طرح بہت بڑے جسٹس عہدوں پہ گیا. 2 باتیں ہوئیں. وہ ریٹائر ہونے کے بعد میرے گھر آیا تو 10 پولیس والے تھے اس کو پروٹیکٹ کر رہے ہیں. دیکھیں نا، تو میں نے اس کو کہا، میں نے کہا یار تم مجھ سے ڈرتے ہو کہ یہ 10 پولیس والے لے کے آئے ہو؟ تو اس نے کہا نہیں، تم سے ڈرتا ہوں اس لیے 25 گھر چھوڑ کے آیا ہوں. حالانکہ سیکیورٹی کی ضرورت جڑی ہے نا وہ ایسے انہوں لوگوں نہیں ہے گی. سر ہمارے پیسوں، ہمارے ٹیکس کے پیسوں سے ان لوگوں کو یہ پولیس والے دیے جاتے ہیں کہ ہم سے بچائیں. تنخواہ ہماری ٹیکس سے جا رہی ہے اور ہم سے بچایا جا رہا ہے. وہ بات آگے بھی چلی گئی اس سے. وہ بات یہ ہے جی کہ جب ایک اکنامک فلسفی کی جگہ یہ ایک خاص قسم کا طبقہ آپ پیدا کر لیں تو آپ نے پھر، ہم تو وہ پڑھتے تھے نا کہ جی معاشی نظام طبقے پیدا کرتا ہے جہاں سرمایہ کار امیر ہو جاتے ہیں اور مزدور ایکسپلائٹ ہوتے ہیں. اس ملک میں فائنینشیل سسٹم سرمایہ کار کو بھی قرض میں رکھے ہوئے ہے. اس ملک میں ٹیکس سسٹم سب کو جکڑے ہوئے ہے. تو نہ وہ کیپٹلزم بلٹ ہو رہا ہے، نہ عوام کی ویلفیئر ہو رہی ہے، نہ ہی اکنامک فلسفی جب تک آپ واپس نہیں لائیں گے کہ ہم ٹھیک ہے اکنامک فلسفی. اچھا یہ جو اکنامک فلسفی ہے یہ میں آپ اور لاشاری صاحب تو اس بات کو سمجھتے ہیں. چونکہ چیمبر آف کامرس میں ایک تاجروں کی نمائندہ ایک جگہ ہے، جیسے ہم پریس کلب کو ایڈمائر کرتے ہیں، ہماری جو ایک پریس کلب جگہ ہے صحافیوں کے حقوق کے تحفظ کے لیے، تو چیمبر آف کامرس جو ہے وہ تاجروں کے حقوق کے تحفظ کے لیے. لاشاری صاحب آپ کا بہت نام ہے اس حوالے سے، آپ نے اپنے ٹینور میں تاجروں کے حقوق کو بہت پروٹیکٹ کیا. آپ نہیں سمجھتے کہ اس وقت صرف تاجروں کو ہی نہیں، پوری جو عوامی فلاح کے ساتھ ساتھ تاجروں کا تعلق ہے، تاجروں کے بزنس کے ساتھ عوام کا تعلق ہے، یعنی ڈائریکٹ ریلیشن شپ ہے عوام اور قوت خرید ہوگی تو تاجر بھی بڑھے گا. جب قوت خرید ہی ختم ہو جائے گی تو پھر آگے کیسے بڑھ سکیں گے؟ اس کا بھی کوئی انتظام اس ملک میں ہو رہا ہے کہ نہیں؟ دیکھیں ابھی ٹیکس بیس بڑھانے کی جو بات ہوئی اس پہ آپ کو پتہ ہے ابھی حکومت نے کہا کہ جن کی 20 کروڑ سے کم آمدنی ہے وہ 25,000 سال کا دے دیں، اور یا ٹرن اوور ٹیکس جو 1% ہو گیا. یہ ایک میرے خیال میں پہلا قدم ہے ٹورڈ براڈننگ دا ٹیکس بیس. اکثر لوگ پوچھتے ہیں جی براڈ کریں، مگر طریقے نہیں بتاتے ہوئے کس طریقے سے براڈ کریں. اور دوسرا یہ ہے کہ جتنی بھی ٹیکس نیٹ سے باہر ہیں ان کو بے شک تھوڑا ٹیکس لینا شروع کریں، ان کو کم از کم اس نیٹ میں تو لے کے آئیں نا کہ وہ ٹیکس دینا شروع کریں، جس میں ایگریکلچر ہے اور بھی بہت سے شعبے ہیں. ابھی یہ نئے شعبے جو ہیں سوشل میڈیا کے جو انفلوئنسرز ہیں اور اس طرح کے جو لوگ ہیں، یہ باقی کے جو آئی ٹی کے لوگ ہیں، ڈاکٹرز، نرسز، یہ سارے ٹیکس دیں. اچھا اب بات یہ ہے کہ ٹیکس تو سارے دیں اور بل ابھی جو بات ہوئی یہ سارے نہ دیں. ان ساروں کے بل ختم کر دینے چاہیے. یہ بل دیں، بجلی کا بل حکومتی جو جتنے بھی ملازم ہیں، جتنی بھی بیوروکریسی ہے، جتنے بھی پارلیمنٹیرینز اینڈ ادروائز، سب کے سب بجلی کا بل دیں. دیکھیں بجلی کا بل ہی کوئی نہیں دے رہا تو پھر تقریباً میرے خیال میں 3 سے 4 ہزار میگا واٹ جو بجلی ہے وہ فری ہے، لوگوں کو فری ہے. ایوری بڈی شوڈ پے دا ٹیکس
at the same time everybody should pay for electricity, water, drivers and their domestic help and everything. تاکہ پوری قوم جب دے گی تو میرے خیال میں سرپلس اکٹھا ہونا شروع ہو جائے گا اور پھر آپ کے پروجیکٹس بھی بہتر ہو جائیں گے. انسانوں کی جو ایک کاسٹ آف لیونگ ہے وہ کم ہوگی. تو یہ ساری چیز دیکھیے بجٹ جو بھی آیا ہے کسی کو عوامی جو آدمی ہے جو سڑک پہ ہے جو دکاندار طبقہ ہے اور دوسرا طبقہ ہے ان کو کوئی پتہ نہیں جی ڈی پی کیا ہوتا ہے, نہ ان کو پرواہ ہے, نہ ان کو پتہ ہے ڈیفیسٹ بجٹ کیا ہے, نہ ان کو پتہ ہے کہ جی جی ڈی پی ٹو ٹیکس ریشیو کیا ہے. وہ اس کو بیسک نیسیسٹیز چاہیے. بالکل ٹھیک ہے جی. آپ نے اس بیسک نیسیسٹیز کے اوپر کوئی کام نہیں یعنی کیا. جو سہولیات جو سہولیات بنیادی ضروریات سہولیات بھی نہیں ضرورتیں بیسک ضرورتیں جو ہیں بنیادی ضرورتیں جو ہیں جو ان کا کھانا پینا اور حق ہے جس کو اسٹیٹ بھی کہتی ہے کہ ہم پرووائڈ کریں گے, اس کے اوپر بجٹ ابھی تک تو خاموش ہے اور اسی لیے اس کو گورکھ دھندا آپ بھی کہہ رہے ہیں. تو بنیادی طور پہ ہونا یہ اچھا سر بنیادی سہولت کی بات ہو رہی ہے. میری آپ سے آج صبح ہی بات ہوئی جب آپ آ رہے تھے تو میں وہ بات آن ایئر ڈسکس کرنا چاہتا ہوں. میری ایک میٹنگ تھی جی, وہاں پہ میں گیا تو وہ ایک بچی کا فیس ووچر میرے سامنے رکھ دیا بڑا ایک آفیسر نے, اس کے یعنی وہاں پہ کوئی آربٹ کوئی ادارہ آئی ٹی کا. تو مجھے بتائیے کہ یہ جو بنیادی ضرورت کی بات ہے یہ تو تعلیم تو فری ہونی چاہیے. تعلیم فری کیسے ہو سکتی ہے جب جو لاشاری صاحب نے بات کی ہے. اب اگر میرے جیسا بندہ یعنی میں تو ظاہر ہے میری تو کہتے ہیں کہ ملا دی دوڑ مسجد تک یہی ایسے لوگوں کے پاس ہیں یا ہم چیمبر کے پاس جاتے ہیں کہ یا تھوڑا فیسیلیٹیٹ کروا دیں یا کروا دیں. ریگولر کوئی بھی شخص اتنا فلرش نہیں ہے کہ ہر ایک بچی کی فیس 1.5 لاکھ روپیہ یا 90,000 روپیہ یا ہر سیمیسٹر کی فیس کسی بچے کی پے کر سکے. میں نے ہزاروں نہیں سینکڑوں اسٹوڈنٹس جو ہے فیس پے نہ کرنے کی وجہ سے امتحانوں میں سے اٹھائے گئے دیکھے ہیں. اور میں یہ اپیل کرتا ہوں یونیورسٹیز سے بھی کہ آپ ایگزامز لے لیا کریں, ڈگری اس وقت ان کے ہاتھ میں تھما دیں جو بقایا جاتے ہیں چاہے قسطوں میں لے لیں, یا پلیز خدا را یہ کوئی تھوڑا سا مہربانی کریں. اور جب تک ہم بیٹھے ہیں آواز تو بلند کرتے رہیں گے, لیکن آج ان دانشوروں کی آواز سنی جاتی ہے جو کہتے ہیں میرے جیسے لوگوں کو یا صافی صاحب جیسے لوگوں کو کہ آپ لوگ صحافت سے ریٹائرڈ ہو جائیں. پھر آلموسٹ تو پھر ہم جیسے لوگ ریٹائرڈ ہی ہیں نا جب تک وہ رنگیلے صحافت میں موجود رہیں گے. لاشاری صاحب چونکہ یہ بہت بڑا لمحہ فکریہ ہے کہ بعض اوقات آپ ریگولر کسی کی مدد نہیں کر سکتے. ریگولر مدد تو سرکار ہی کر سکتی ہے نا, سرکار ان کے لیے فیسیلیٹیٹ کرے یا ایسے لونز کا اجرا کر دے کہ اگر کسی کوئی بچہ پڑھنا چاہتا ہے کسی یونیورسٹی میں یا پڑھ رہا ہے اور اس کے پیرنٹس افورڈ نہیں کر پا رہے اور سرکار بھی افورڈ نہیں کرتی تو اس کو یونیورسٹیز کے ذریعے لون دے دیا جائے کہ ڈگری اس کو تب دی جائے جب یہ پیسے آپ کے ریٹرن کر دے. کیا ایسا کوئی منصوبہ آپ ان کو بتا سکتے ہیں کہ کس طرح سے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام ہے, اس میں اس قسم کی چیزوں کو لے کے آنا چاہیے جس میں ایجوکیشن اور ہیلتھ ہو بنسبت کہ آپ 15-20 ہزار روپیہ کیش دینا شروع کریں. آپ ان لوگوں کو اسکالرشپ دیں تاکہ اس کا کوئی مثبت نتیجہ بھی یا لون کے حساب سے لون کر لیں. دیکھیے کچھ یونیورسٹیز بہت اچھی یونیورسٹیز ہیں, کیس صاحب بھی میرے ساتھ دیں گے, کہ جو آفر کرتی ہیں اسکالرشپ یا لون ٹو دا اسٹوڈنٹ کے بعد میں کما کے دے دینا. یہ بہت زبردست. پھر ان کی اسیسمنٹ ہوتی ہے آیا یہ صحیح کہہ رہے ہیں غلط کہہ رہے ہیں, ایکچولی وہ ریکوائرمنٹ ہے کہ نہیں ہے, کیونکہ کئی لوگ اس کا فائدہ بھی اٹھانا چاہتے ہیں ناجائز. تو یہ بھی یونیورسٹیاں کئی کر رہی ہیں, مگر بات صرف یہی ہے کہ حکومت اگر کرنا چاہتی ہے تو میرے خیال میں ان کے لیے بہت بہتر طریقہ یہی ہے کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں ان پروگراموں کو شامل کریں, ایجوکیشن اور ہیلتھ کو, اور ان کو اسکالرشپ. اچھا سر یہ بھی ذرا بتا دیں, میں بتاتا ہوں. آپ دیکھیں نا ایک تو انویسٹیگیشن ہوتی ہے نا, انویسٹیگیشن میں بریک کی طرف جانے سے پہلے یہ سوال چھوڑ رہا ہوں, ہم ہیلتھ پہ بھی بات کریں گے اسی حوالے سے. ایک تو انویسٹیگیشن ہوتی ہے کہ یہ ڈیزرونگ پرسن ہے کہ نہیں, ٹھیک ہے, کہ وہ فیس دے سکتا ہے. جی میں یہ بات جب آپ ایک ایپلیکیشن دیں گے, ہمارے دور میں یہ ہوتا تھا, اب یہ ختم کر دیا گیا. ایک میں نے ایسے لوگوں کو بھی دیکھا, استغفر اللہ پڑھ کے کہہ رہا ہوں, کہ جن کے پاس یونیفارم نہیں تھی تو اس وقت کہا جاتا تھا کہ آپ صرف ایک ایپلیکیشن دیں گے ہمیں, ہم آپ کو یونیفارم دے دیں گے.
फीस के लिए भी एक एप्लीकेशन देनी पड़ती थी, और बाद में डिग्री जब दी जाती थी तो फिर वो इन्वेस्टिगेशन की भी जरूरत नहीं पड़ती कि डिग्री मिलनी तब है जब आप वहां से आप एलिजिबल ही तब है डिग्री लेने के जब अपने ड्यूज क्लियर करेंगे। तो फिर तो मेरा ख्याल है वो उसको ज्यादा डिग्रेड करने की जरूरत ही नहीं है। इस पे मैं आता हूं ब्रेक के बाद। नाज़रीन, एक छोटा सा ब्रेक है, ब्रेक के बाद जो ही मैं आऊंगा तो इस मौजू को समेटते हुए फिर हम आगे बढ़ेंगे कि इन तमाम सहूलियात के क्या प्राइम मिनिस्टर को या उनके बच्चों को या अपना प्रेसिडेंट को या उनके बच्चों को या दीगर जो ब्यूरोक्रेसी है, जिस तरह से मेरे अपना डॉक्टर कैस असलम साहब ने प्रोग्राम में कहा, क्या सिर्फ उन्हीं के लिए है या गरीब का बच्चा भी कोई आगे अपनी जिंदगी को आगे लेके जाना चाहता है या जा सकता है, उसको ह्यूमिलेट करने की बजाय या उसकी ह्यूमिलेशन करने की बजाय उसको इज्जत दे के आप इस तरह का सिस्टम बना दें कि वो सोचे ही ना मैट्रिक के बाद या एफए के बाद या एफएससी के बाद जब यूनिवर्सिटी जाए कि मैं अपने बाप के ऊपर बोझ बन रहा हूं, वो सरकार के ऊपर बोझ हो, और फिर सरकार उसको डिग्री तब दे जब वो जनाब अपने आप को एलिजिबल करे। ब्रेक के बाद वेलकम बैक। नाज़रीन, बात हम कर रहे हैं एजुकेशन के हवाले से, हेल्थ के हवाले से भी आएंगे। अच्छा, लाशारी साहब बात कर रहे थे। डॉक्टर साहब, ये मुझे बताइए कि आपको क्या, जितना आपने बजट सुना है या पढ़ा है, तो मुझे बताइए, क्योंकि आप हमेशा पढ़ के बैठते हैं, मुझे पता है, तो हम तो सतही बात करते हैं। मुझे बताइए कि हेल्थ और जबकि आपके आइन में तो हेल्थ और जो है एजुकेशन फ्री है, तो ये इसका कोई इंतजाम किया गया बजट में? देखें, एक अगेन बात 18वीं तरमीम में ये सारी चीज़ें, जिसमें इंडस्ट्री भी है, पानी भी है, एग्रीकल्चर भी है, हेल्थ भी है, ये प्रोविंशियल बजट का हिस्सा सूबों के हवाले से आ गई ना। ये तो वो जो पैसा सूबों को मिलेगा वहाँ देखेंगे, मगर मैं उसकी बात बाद में करता हूँ। मगर ये जो फेडरल बजट है, इसमें जब आप 50% से ज़्यादा पैसे जो हैं उस मद में देंगे, सूद जो वापस करना है, कर्जे भी नहीं, सूद वापस करना है, कोई 54% कहता है, कोई 58% कहता है, फिर आपके 33-34% पेंशन्स में चला जाएगा। पिछले साल 33 था, इस दफ़ा 34 हो जाएगा। फिर नेचुरली डिफेंस को आपने बढ़ा दिया है, जो अच्छा है। सबमरीन्स भी लेनी है हमने, हवाई जहाज़ भी लेने हैं हमने, मिसाइल्स भी लेनी है हमने, फ़ौज को भी ट्रेन करना है, और उसके बाद सूबों को 8-10% चला जाएगा, फिर गवर्नमेंट को चलाने के लिए 6% चला जाएगा। तो बचता ही नहीं है, ये माइनस में चला गया है यहाँ तक कि आप हेल्थ और एजुकेशन पे खर्चे। मगर देखें, बेसिक हेल्थ पे इस मुल्क में बहुत पैसा खर्च होता है, और शायद HEC को भी पैसे दे दिए गए एंड सच फोर्थ। जो बात आप कर रहे थे ना, उसमें दो ऑप्शंस हैं, बहुत जरूरी हैं, सिर्फ ऑप्शन नहीं है, दो ट्रेंड्स हैं। अच्छा, होने चाहिए। पहला ट्रेंड ये है कि अगर आप 85% से ज्यादा मार्क्स लेके आ रहे हैं तो पूछा ही नहीं जाना चाहिए कि आप अमीर का बेटा है या गरीब का बेटा है, आपको स्कॉलरशिप मिल जानी चाहिए, फ्री एजुकेशन इररिस्पेक्टिवली। वो इंसेंटिव है कि आप 85% से ज्यादा मार्क्स। बच्चा बड़ा खुश होता है कि जी मैं अपने माँ बाप पे बोझ नहीं पड़ा, बच्चे के लिए बहुत ज्यादा ऑटोमेटिकली ये अडॉप्ट कर लेना चाहिए उनको कि 85% ये पढ़ के आ रहा है, मेहनत करके आ रहा है। दूसरी तरफ हमने देखा है सरकारी इंस्टीट्यूशंस में, गवर्नमेंट कॉलेज में भी मैंने देखा, एमए कॉलेज में भी देखा कि वो 4 टीचर बैठ जाते हैं जो खुद लोअर मिडिल क्लास से हैं, और वहां बैठ के वो जो बच्चे गरीब होते हैं उनका ऐसे तजलील करते हैं, प्रूव करके आओ कि तुम गरीब हो। अच्छा, हम फंस के रह जाएंगे सिर्फ एजुकेशन पे ही। नहीं, ये मुझे चाहिए था ना, वो मैंने निकलवा लिया। हेल्थ का जो मसला है वहाँ ये है कि हेल्थ इतनी एक्सपेंसिव हो गई है कि सरकार, प्राइवेट सेक्टर और इंडिविजुअल इस बजट में कुछ अता किया गया है गवर्नमेंट। वो तो प्रोविंशियल बजट आएगा तो मैं आपको फिर पता लगेगा उसकी बात। अच्छा सर, लाशारी साहब, ओवरऑल जो अपना वफाकी बजट है उसमें ताजरों के लिए क्या आपको नजर आया है? क्योंकि आप भी प्रोटेक्टर हैं बेसिकली इनके हकूक के, अवामी
तहफ़्फ़ुज़ के हुए ना, आवाम ही है ना ताजर भी, तो उनके मसाइल के हल के लिए जो वो डिमांड कर रहे थे बजट से पहले, कुछ नजर आया आपको कि जी अगर ताजर खुशहाल होगा तो आम लोग भी? ताजरों की एक बात तो तस्लीम हुई ना कि एक फिक्स टैक्स हो जाए, ठीक है, और एक सफ़े का रिटर्न फाइल हो, ये दो बातें तो तस्लीम हो गई हैं। और मैं नहीं समझता कि 25,000 पर ईयर जो कि 2,000 पर मंथ बनता है कोई ज़्यादा है, मगर इसमें भी थोड़ी सी डिस्क्रिमिनेशन होनी चाहिए थी कि भी जो बिल्कुल ही छोटा दुकानदार है उसके ऊपर और भी मज़ीद कम कर देते तो कोई बड़ी बात नहीं थी, मगर इसको भी जैसे तनख्वाहों में टीयर्स किए हैं, इसके भी 2 या 3 टीयर्स बना देते कि छोटा दुकानदार, दरमियाना दुकानदार, बड़ा दुकानदार, और फिर उससे बड़े तो फिर वो और हैं जो कि रिटेलर्स हैं, उनकी तो अभी टैक्स भी जाता है और सब कुछ ही करता है। पर इस पे इन्होंने एक बेहतरी की है कि जी पॉइंट ऑफ सेल नहीं लगाएंगे, ऑडिट नहीं करेंगे, तो ये छोटे दुकानदार जो बेचारे वैसे ही सुबह शटर खोलते हैं, शाम को खुद ही शटर बंद करते हैं, तो उनके पास इतनी सहूलत नहीं होती है। और फिर ये भी इन्होंने किया है कि जो फॉर्म हैं वो उर्दू में भी आ गए हैं, पंजाबी में भी आ गए हैं, तो ये एक बेसिक बुनियादी चौर, ठीक है, यानी ये बुनियाद रख दी गई है बुनियाद। मगर असूली तौर पे देखिए ये छोटी छोटी बातें होती हैं जो मैटर करती हैं, मगर आपने बजट में एक विजन देना होता है कि कौम को चलाना कैसे है। उसके लिए इनको ये चाहिए कि जितनी भी रॉ मटेरियल और मशीनरी जो पाकिस्तान में नहीं बनती है, दोनों चीज़ें, रॉ मटेरियल और मशीनरी जो पाकिस्तान में नहीं बनती है, उसको ज़ीरो रेट करें उसमें, ताकि वैल्यू एडिशन हो, जॉब क्रिएशन हो, ताकि हम लोकली चीज़ बनाएं और फिर उसको एक्सपोर्ट करें। एक्सपोर्ट्स की बहुत शोर मचता है, तो बाबा पहले कुछ बनाओगे तो एक्सपोर्ट करोगे ना। जब बनाने का बास्केट ही बड़ा छोटा सा है जो सिर्फ सियालकोट और गुजरांवाला के पास है और थोड़ा सा फैसलाबाद में है, देखिए टेक्सटाइल को हम बैकबोन कहते रहे, वो भी मुरातें ही ढूंढते रहे, आज तक वो मुरातों पे ही चले हैं, अपने पाँव तो अभी भी नहीं वो खड़े हुए। उसमें भी मॉडर्नाइजेशन चाहिए कि ताकि हम, और उसमें जो सबसे रुकावट है वो बिजली की कीमत है। जब बिजली की कीमत नीचे नहीं आएगी, आप जो मर्जी कर लें, और इसी तरह पेट्रोल है आपका तो बहुत बड़ा खर्चा, जो दोनों चीज़ें आप इंपोर्टेड चल रहे हैं, क्योंकि इंपोर्टेड कोल और इंपोर्टेड गैस पे आप बिजली बनाते हैं, पेट्रोल तो आप सारा ही बाहर से मंगवाते हैं। तो जब तक आपके जो इंडिजिनस तरीके हैं, जैसे मैंने पहले भी कहा, कम से कम बिजली का ऑल्टरनेट आ गया, पेट्रोल का भी ऑल्टरनेट आ गया कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स आ गई हैं, तो पेट्रोल भी कम इस्तेमाल होगा। और अगले 10-15 सालों में आप देखेंगे पेट्रोल पंप्स की जगह पे चार्जिंग स्टेशंस लगे होंगे। तो ये चीज़ों को इसको प्रमोट कैसे करना है, देखिए ऐसी इस टेक्नोलॉजी को अगर आप प्रमोट नहीं करेंगे तो आप पीछे रह जाएंगे, दुनिया बहुत आगे निकल जाएगी। इसी तरह AI है, AI को अब आपने कैसे इस्तेमाल करना है, AI बैंकिंग में चली जाए, AI जो है वो एजुकेशन में चली जाए, और इसको हम इस्तेमाल करते हुए जितनी डिजिटलाइजेशन करनी है टैक्सेशन की, दुकानों की, देखिए अब ऐप्स आ गए हैं जो पूरी दुकानों को मैप कर सकते हैं। आप दुकानों को मैप करें, उनको नंबर लगाएं, उनसे टैक्स लें, तो हमें ये मॉडर्निटी लेके आनी पड़ी। हाँ, यानी उससे भी बच जाएंगे। जो फिक्स टैक्स दुकानदारों का होगा उसमें जो हेरा फेरी होनी है, जो फिजिकल अपीयरेंस होती है मुलाजमों की, उससे भी आप पेमेंट भी डिजिटल होनी चाहिए। बिल्कुल, पेमेंट भी कोई बंदा नहीं आके लेगा। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, ये बड़ा अहम पॉइंट है। अच्छा, इससे थोड़ा आगे बढ़ें, जितना बजट इन्होंने हुजम दिया है वो आप समझते हैं कि पिछले साल से कुछ बेहतर है? थोड़ा सा देखें, इंटरेस्टिंग बात ये है, और ये नई बात नहीं है कि हर दफ़ा आपका जो हुजम आप देते हैं वो पूरा नहीं होता। सही है, 2 ट्रिलियन 1.5 ट्रिलियन कम इकट्ठा हुआ, मगर जब अब अगला बजट देते हैं तो वो 2.5 ट्रिलियन बढ़ा देते हैं। तो वो आपको पहले तो ये देखना चाहिए कि अगर आपकी कैपेसिटी, अगर 17 ट्रिलियन दिया था आपने बजट और 15 ट्रिलियन इकट्ठा हुआ है, तो आपकी अगले बजट में 15 ट्रिलियन को आना चाहिए ना। देखें, अगर इकोनॉमिस्ट बनाएं ये बजट तो वो जो है अपनी रिस्ट्रेंट्स को पहले देखते हैं। जब फाइनेंसिस्ट बना रहा है और ब्यूरोक्रेट्स तो सिर्फ ये बता रहे हैं ना कि जी हमारे ज़रूरत ये है, 3 किस्म की ज़रूरत है ना जी, तनख्वाहों की ज़रूरत है, सही, ये जो पेट्रोल और केमिकल्स और वो जो रिकरिंग
اس کی ضرورت ہے اور انفراسٹرکچر کی ضرورت ہے اور اس کے بعد ڈیولپمنٹ کی ضرورت ہے. آپ یہ پہلے 3 کو تو پہلے سے کم نہیں کر رہے. صحیح. آپ بلکہ ہر دفعہ اس سے زیادہ کر لیتے ہیں 8-10% اینڈ سچ فورتھ, جس سے پھر کٹ آتا ہے. اب آپ کی ریسٹرینٹس جو ہیں وہ کلائمیٹ ریسٹرینٹس بھی آ گئی ہیں. بالکل ٹھیک ہے. آپ کی ریسٹرینٹس جو ہیں وہ فائنینشیل ریسٹرینٹس بھی آ گئی ہیں. آپ کی کیپیسٹی ریسٹرینٹس بھی ہیں. آپ کے پاس جنرل ایجوکیشن میں تو شاید اچھے لوگ ہوں, صحیح, مگر اسپیسیفک بجٹ بنانے والے, بجٹ کی یہ جو ویژن کی بات کر رہے ہیں لشاری صاحب, وہ کتنے لوگ ہیں اور ان کو کتنا آپ نے انوالو کیا ہے اس کے اندر. کیا یہ پرائم منسٹر کا اپنا 1.5-2 سال پہلے ایک روشن پاکستان کا پلان آیا تھا, اس کو تو اس بجٹ میں نے نہیں دیکھا. جب آپ اپنے ہی بنائے ہوئے 5-10 پیٹرن کو بجٹ کے اندر نہیں ڈالیں گے, فالو کریں گے, تو پھر اور مور امپورٹنٹ ہے کہ کلائمیٹ ریزیلینس جو ہے, آپ دیکھ لیجئے کہ کلائمیٹ کو کتنا دیا, اور منسٹری آف وہ انوائرمنٹ کو شاید 1 ملین 2 ملین ہوگا. تو پھر اور جو بھی ملا ہے وہ زیادہ تر تنخواہوں میں چلا گیا ہے. اسکولوں کا حال بھی یہی ہے کہ کیپیسٹی بلڈنگ اپ گریڈ سر خوابوں میں زیادہ گیا. جی بات ہے, آپ نے لفظ بالکل آسان کر دیا. فلاسفی یہ آئی ہوئی ہے کہ گورنمنٹ کو لوٹ کے اس ٹیکس کو پلفریج کر کے میرا گھر اور میرا لائف سٹائل آپ کے گھر اور آپ کے لائف سٹائل سے بہتر ہو جائے. اور تو وہ ڈسکریج کرتا ہے ان لوگوں کو جو محنت کر رہے ہیں. صحیح. جو ایک پھر وہ ہمارا یوتھ جو ہے وہ باہر جانا چاہتا ہے, وہ کہتا ہے کہ ہمیں نہیں, جان بوجھ کے بتایا جا رہا ہے کہ ایسے کچھ نہیں ہوگا. حالانکہ اگر یہ جو آپ باتیں کر رہے ہیں یا لاشاری صاحب کر رہے ہیں, اگر بنیادیں فراہم کر دی جائیں تو کون جائے گا؟ آج سے کچھ 40 سال پہلے جب یہاں آیا تھا نیا گورنمنٹ کالج, تو ایک جگہ پہ میں نے بڑی انتھوسیاسٹکلی کہا کہ اس ملک میں کرپشن ہو رہی ہے اینڈ سچ فورتھ. تو ایک سرکاری افسر نے مجھے روکا, اس نے کہا کہ یہ بتاؤ کہ کتنے پیسے مہینے کے گھر چل سکتا ہے. تو میں نے کہا جی اتنے کا. تو اس نے کہا کہ تنخواہ کتنی ہے تمہاری؟ تو میں نے کہا جی اس کی آدھی ہے. تو اس نے کہا تو گورنمنٹ خود ہی کہہ رہی ہے نا کہ باقی رشوت لے لیں. خود ہی. اچھا, لیکن جنہوں نے تسی زیادہ دے رہے ہو وہ بھی رشوت لے رہے ہیں. جی وہی لے رہے ہیں. اصل انوائرمنٹ بن جاتا ہے نا. لاشاری صاحب, یہ جو بات بنیادی ضرورتوں کی بات آپ نے کی ہے, تو مجھے بتائیں کہ جب انسان, ہمارا دین بھی اسی پہ بیس کرتا ہے کہ اپنی خواہش بھی اتنی رکھو جتنی ضرورت ہے, اور یہاں پہ جتنا زیادہ جس کو اقتدار یا اختیار مل جاتا ہے وہ پھر سمیٹنا شروع کرتا ہے. جبکہ حدیث پاک میں ہے کہ آپ جہنم سے بچنے کی کوشش کرو, اس سے آپ بچ سکتے ہو, موت سے نہیں بچ سکتے. ہم موت سے بچنے کی کوشش کرتے ہیں, جہنم تو ہم لپک کے اپنے اندر لے کے آنا چاہتے ہیں. ذرا اس پہ بھی تھوڑا بول دیجئے. دیکھیں, آپ اگر مورلی بات کریں گے تو وہ سب سے زیادہ ڈیگریشن جو اس ملک میں ہوئی ہے وہ مورل ڈیگریشن نہیں ہوئی ہے. کیونکہ ہم فلسفی میں ایسا ہے کہ دیر آر 7 ڈیڈلی سنس. سب سے پہلی ہے غرور, پرائڈ, پھر ہے انوی, پھر ہے سلوتھ, پھر ہے اینگر, پھر ہے لسٹ, ٹھیک ہے جی, گریڈ. تو یہ جو میں نے 7 سنس کی بات کی ہے, 7 ایولز کی بات کی ہے, اس میں انسان کا بچنا بہت مشکل ہے. اور اس میں مولانا روم کی کہاوت ہے کہ یو ڈائی بیفور یو ڈائی. جب آپ کی تمنے ختم ہو جائیں اس دنیا کی سے, تو سمجھیں آپ جیتے جیتے مر گئے ہیں. بالکل. تو یہ ایک بڑا مشکل مرحلہ ہے. اس میں جتنا کوئی انسان بچ جائے سو بچ جائے. میں اس پہ بھی تحقیق کر رہا ہوں ان 7 ایولز کے اوپر بھی. تو کسی وقت آپ کے پروگرام میں ان کو اس پہ ڈسکشن کریں گے. لاشاری میں آ جائے گا نا. ابھی تو ایڈورٹائزمنٹ کر دیتے دیکھتے ہیں, انشاءاللہ وہ بھی کرتے ہیں. آپ مجھے انکریج کر رہے ہیں. تو بات یہ ہے کہ پیسہ جس قوم نے خدا بنا لیا وہ ہار گیا. بالکل. پیسہ خود بخود آتا ہے جب آپ محنت ایمانداری سے کام کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے رزق کا وعدہ کیا ہے, وہ دیتا ہی دیتا ہے. مگر آپ کا پہلا ہی ایم یہ ہو کہ میں نے دھوکہ دہی سے, طریقے سے, چلاکی سے
تو اس طریقے سے پیسہ کمانا ہے تو پھر آپ کے پیسے میں برکت بھی نہیں ہوتی ہے. پھر کسی نے مجھے ایک دن پوچھا کہ برکت کسے کہتے ہیں, تو میں نے اسے بتایا کہ برکت اس کو کہتے ہیں کہ جب آپ تھوڑا کام کریں اور اللہ تعالیٰ آپ کو زیادہ عطا کرے. تو وہ برکت کے لیے بھی ہم نے اپنے دروازے بند یا کر آپ کے دیے پاس ہیں. کم ہو ہاں. اور ضرورتیں پوری ہو رہی ہیں. ضرورتیں پوری ہو رہی ہیں تو وہی ہم نے دروازہ بند کر دیا. تو ہمیں اب یہ چاہیے بنیادی طور پہ یہ ہے کہ دیکھیے اس وقت جو اس ملک کا ایک بہت بڑا المیہ اچھا اوور آل ہی اگر تسی دیکھو سر کہ برکت اوور آل اتو ہی ختم ہوگی تو پھر تھلے تسی کی کرو گے؟ ہم نے ختم کی نا, اتنے علاجہ بھی دے رہے ہیں. تو بات یہ ہے کہ ہماری جو اس وقت یوتھ ہے نا, میری فائنڈنگ یہ ہے کہ وہ اب کام ہی نہیں کرنا چاہتی ہے. وہ سمجھتی ہے کہ یونیورسٹی سے نکلیں گے تو نوکری تھڑے تے پئی ہوئے گی تو نال ہی نکر اس کڑی ہوئے گی جس میں شادی کر لینی ہے. اور وہ ان کو محنت اور پڑھائی میں بھی دلچسپی بہت کم ہو گئی ہے. سو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جب تک آپ سکلفل نہیں ہوتے, آپ کے یہ میٹرک ایف اے اب ہیچ ہو گیا, اب آپ ان کو ٹھیک ہے بیسک تعلیم ہو مگر اس کے بعد آپ ان کو اسکل ڈیولپ کریں. اور بنیادی اسکل جو ہے جو میں اپنے بیٹے کو بھی کہتا ہوں وہ یہ ہے کہ ہاؤ ٹو ڈیل وتھ پیپل. یو شوڈ بی نائس وتھ پیپل, یو شوڈ بی ٹروتھفل وتھ پیپل, اور یو شوڈ بی ویری ویری سنسیئر وتھ پیپل. جب آپ دنیا میں دیکھیے ہمارا جو سوسائٹی سر اس کے لیے دو چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے, ایک ٹریننگ اور ایک آپ کے جینز. سیدھی سی بات وہ بھی ہے. بات دراصل یہی ہے کہ جب آپ کی سوسائٹی ایک فنکشنل سوسائٹی نہیں رہتی ہے تو آپ کی سوسائٹی پروگرس نہیں کرتی. بالکل ٹھیک. سو آپ کی اس وقت سوسائٹی از ناٹ اے فنکشنل سوسائٹی. آپ کو کسی کا پرواہ نہیں ہے, ساتھ کا گھر جل رہا ہو, یو آر ناٹ پریپیئرڈ کہ میں جا کے بجھاؤں, آپ کہتے ہو دے آگ لگی ہے. سو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وی ہیو ٹو ورک ٹوگیدر. دیکھیے حکومت اس وقت ایک ہائبرڈ سسٹم میں چل رہی ہے, بہت اچھی بات ہے, مگر یہ ہائبرڈ سسٹم از ناٹ انف. دے شوڈ انکلوڈ دا بزنس کمیونٹی, دے شوڈ بی ٹرائنگولر, کہ یہ تینوں مل کے, کیونکہ چلاتا تو بزنس کمیونٹی ہے نا ٹیکس دے کے. آج ٹیکس بند کر دیں تو یہ سارا کچھ ٹھپ کا ٹھپ ہو جائے گا. سو ایون ڈیفینس بجٹ از گوئنگ فرام دس ٹیکسز. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ بزنس مین جو ہیں دے آر دا تھرڈ پلر آف دا اسٹیٹ. بالکل. تو ان کو ساتھ لے کے چلیں. آپ کا جو حکومت ہوتی ہے وہ 30 سے 35% سائلنٹ پارٹنر ہے ود دا بزنس مین. وہ ٹیکس لے رہی ہے سائلنٹلی اور پھر روب بھی جماتی ہے. ٹھیک ہے جی, پھر اوپر سے چھاپے بھی ڈالتی ہے. ابھی کول لکھپت میں 3 انڈسٹریاں انہوں نے بند کر دی ہیں, سیل کر دی ہیں, تو پھر کیسے چلے گا؟ سر یہ کیسے چلے گا؟ یہ سوال ایک تاجر کے ہیں. دیکھیں یہ ذرا تھوڑا بتائیں کیونکہ انہوں نے تو دیکھیں جو بات کرنی تھی وہ کر دی ہے اور تجاویز بھی دے دی ہیں. اچھا یہ جو کیسے چلے گا نا, اس میں بہت کچھ ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ ایک دن میں اور ایک سال میں اب چیزیں نہیں چلنی. میں اسی کو وہ تو 3 انہوں نے کر دے, میں ان کو بیسک اکنامک پلرز جو ہیں, زمین, لینڈ, لیبر جس میں مینجمنٹ بھی ہے, کیپٹل اور انٹرپرینور جو مینیجر بھی ہے اور سرمایہ کار بھی ہے اور انویسٹر بھی ہے. آپ نے جب تک آپ یہ چاروں چیزوں کو اکٹھے اس میں ریفارم نہیں لائیں گے, ہم نے 5ویں حکومت کو بھی کر دیا اس میں پارٹنر ان دیٹ کانٹیکسٹ. یہ ساری اب آپ دیکھیں تعلیم ہماری سب سے بیٹھ گئی ہوئی ہے, لتھارجک ہیں بچے جو جن کے پاس سکلز ہے وہ ملک چھوڑ رہے ہیں, جن کے پاس نہیں ہیں وہ لیگلی کام کر رہے ہیں. آپ کی زمین جو ہے نہ اس کے بعد پانی ہے نہ بیج ہے, ڈیزل مہنگا ہو گیا ہے, اس میں ریفارم نہیں ہے. آپ کی فوڈ سیکیورٹی نہیں ہے, آپ کی جو بجلی اور آپ کا جو مہنگی ہے, آپ وہاں سے باہر سے مشینیں لاتے ہیں, باہر سے ہی قرضہ لیتے ہیں. صحیح. اور آپ کا جو انٹرپرینور ہے وہ اس ملک سے پیسہ کہیں اور لے کے جا رہا ہے. مڈل اور لوور لیول کا انٹرپرینور اسٹرگل کر رہا ہے. ٹھیک ہے, ان کی سینرجی چاہیے, یہ بڑا اہم پوائنٹ ہے. اچھا سر, اور یہ سینرجی گورنمنٹ دے گی. ٹھیک ہے, اسی بجٹ کے پرووائڈ کرے گی. اچھا جو نہیں دے رہی, ہاں نہیں دے رہی. اچھا اس میں نا ایک اہم بات ہے سر, یوں ہی ایران اسرائیل لڑائی شروع ہوئی تو جو گلف کنٹریز ہیں خصوصاً دبئی جو ہے وہاں سے سرمایہ جو ہے وہ پھر کرنا شروع ہوا, تو ہمیں امید تھی کہ وہ پاکستان کی طرف آئے گا. ہم نے فیسیلیٹیٹ نہیں کیا, ٹرکی ان کو فیسیلیٹیٹ کر رہا ہے, یہ میرے پاس انفارمیشن آ رہی ہے کچھ دنوں سے. تو سر یہ بھی تو مشورہ دیں نا آپ. نہیں سر, یہ مشورے والی بات نہیں ہے, ان سب کو پتہ ہے.
وہ جو ادھر بیٹھے ہیں نا اسلام آباد والے, وہ ہم سے ہوشیار بیٹھے ہوئے ہیں, ایسا نہ سمجھیں کہ ان کو پتہ نہیں, ان کو پہلے پتہ ہوتا ہے, ان کے سارے جسوس کام کر رہے ہوتے ہیں, ان کو سب کچھ پتہ ہے کیسے کرنا ہے. تو کرنا نہیں چاہتے. دیکھیں ہاں بات ایسے دیکھیں آپ شروع سے میں تھوڑا سی کسی بیک گراؤنڈ بتاؤں آپ کو. کراچی واز بیکمنگ دی ہب آف انڈسٹری. الطاف حسین کو لانچ کیا گیا, ساری جتنی آپ کی انویسٹمنٹ تھی انٹو کراچی دیٹ وینٹ انٹو دبئی. دبئی کیسے بن گیا؟ ہم نے بنایا اس کو, ٹھیک ہے, ہمارا جتنا انویسٹر ہے ادھر چلا گیا, ادھر سے بھی باہر سے بھی لوگ آ گئے. کراچی واز بیکمنگ دی ہب ایٹ دیٹ ٹائم ان 50s اینڈ 60s. تو کہنے کا مطلب ہے یہ سب کو پتہ ہے, ہمیں فیلسٹریٹ کرنا, یا ہم تو کسی کو امیر ہوتا دیکھ ہی نہیں سکتے, ٹھیک ہے جی, یہ بہت بڑا ساتھ ہی ہم گریبان پکڑ لیتے ہیں اس کا. تو جی میں ایک ایگزامپل آپ کو دینے میں ایگزامپل دے رہا ہوں. بالکل, جب افغان آئے تھے نا روسیوں کے افغانستان پہ قبضے کے لیے, اس میں تاجک فیملیز کی فیملیز آئی تھی جو کارپیٹ ویورز تھے. ٹھیک, ٹرکی نے ہم سے وہ خرید لیے اور ہم نے بڑی خوشی ان ساروں کو عطا کر دیا, ترکی بھیج دیا. بادشاہ سلامت نے عطا کر دیا. بہت بہت شکریہ جناب ڈاکٹر قیس اسلم صاحب, ڈاکٹر جناب انجینئر سہیل لاشاری صاحب. میرے مہمان گرامی نے بات کی, ہم نے وہ صرف ٹیکنیکلی باتیں نہیں کی, ہم نے معاشرتی اور ویلفیئر اور پاکستان کی سٹیٹ کی جو بنیادی ضرورتیں ہیں ان کے حوالے سے ہم نے بات کی. جب بنیادی ضرورتیں پوری ہوتی ہیں وہاں سے بزنس مین بھی نکلتا ہے, کامیاب لوگ بھی نکلتے ہیں, انڈسٹری بھی چلتی ہے, پھر ہلا گلا بھی ہوتا ہے اور ملک جو ہے اس میں برکت بھی آتی ہے. خدارا ان چیزوں کو آپ پیش نظر رکھتے ہوئے پاکستان اور پاکستانیوں کا خیال کریں. میری ارباب اختیار سے آج کے پروگرام میں یہی گزارش ہے. مجھے اور میری ٹیم کو آج کے پروگرام سے اجازت دیجیے, آئندہ پروگرام میں ملاقات ہوگی. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.